अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे फॉलोअर्स। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सिम्बा कहाँ से आप आ गई? ये देखिए जी मेरे किटन्स, मेरे कैट्स यहाँ पे आ गए। ओ ये देखें छोटा सा हिमालयन किटन। सिम्बा आप उधर जाएं, आप उधर जाएं। ये देखें ये जम करके ये इसकी मम्मा है जी। सिम्बा आप नीचे जाएं। चलें जी आपके साथ हाजिर हूँ मौसम की ताज़ा तरीन तफसीलात के साथ। और जैसा कि आप सबको मालूम है कि माशाल्लाह इस साल मौसम ख़िज़ां भी और मौसम सरमा भी पाकिस्तान में तकरीबन एक महीना कबल शुरू हुआ। मुल्क के जो बालाई इलाके हैं, मुल्क के जो शुमारी इलाके हैं, वहाँ पे एक महीना कबल इस वक्त सर्दी पड़ी। और जो खुशगवार मौसम है जनूबी और वस्ती इलाकों में पाकिस्तान के, वहाँ पे भी तकरीबन एक महीना पहले मौसम खुशगवार रहा। तो बात की जाए आने वाले दिनों के मौसम की, तो इंशाअल्लाह ताला अक्टूबर के जो आखिरी दिन हैं यानी 28 के बाद 29, 30, 31 इन दिनों में मुल्क के बालाई इलाकों, मगरबी इलाकों और चंद वस्ती इलाकों में भी बारिश का आगाज़ हो सकता है। इसके अलावा नवंबर का जो पहला हफ्ता है यानी अक्टूबर का जब इख्तिताम होगा, तो नवंबर के जो पहला हफ्ता है और पहला अशरा, हफ्ते को छोड़ दें, अशरे की बात करते हैं कि यानी पहले 10 दिनों के अंदर मुल्क गिर बारिशों के सिलसिले आएंगे इंशाअल्लाह ताला। और गवादर से लेकर खजराब के पहाड़ों तक पूरे मुल्क में बारिश और बर्फ़बारी होगी जो हमारे बालाई इलाके हैं। तो जो दिसंबर की सर्दी होती है, हमेशा हम लोग तरसते रहते हैं कि दिसंबर की सर्दी कब आएगी कब आएगी, और दिसंबर की सर्दी जनवरी में आती है, जनवरी वाली फरवरी में। इस साल इंशाअल्लाह ताला मेरे अल्लाह ने चाहा तो जो दिसंबर का मौसम होता था वो नवंबर में हमें मिलेगा। नवंबर के फर्स्ट वीक में पहले 10 दिन में बलूचिस्तान पूरे में बारिश होगी इंशाअल्लाह ताला। सुबह सिंध के तकरीबन 75 से 80% इलाकों में बारिश का इम्कान है। जनूबी पंजाब के तकरीबन 50 से 60% इलाकों में बारिश होगी। बलाई खैबर पख्तूनख्वा, ज़ेरी खैबर पख्तूनख्वा, इन तमाम इलाकों में बारिश और बुलंद पहाड़ों के ऊपर बर्फ़बारी होगी। शुमाली पंजाब में अगर बात करूं तो शुमाली पंजाब में जो कुछ इलाके हैं वो बारिश से महरूम रहेंगे। जनूबी जो पाकिस्तान के इलाके हैं वो मामूल से ज़्यादा बारिश देखेंगे अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में और नवंबर के पहले 10 दिनों में। पंजाब में वक्फे वक्फे से बारिशें होती रहेंगी, लेकिन उनकी जो शिद्दत है वो जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान और सिंध के मुकाबले में कम रहेगी। जो हमारे पहाड़ी इलाका जात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वहाँ पे ज़बरदस्त किस्म की बर्फ़बारी मुतवक्के है। मरी में भी इंशाअल्लाह ताला नवंबर के फर्स्ट वीक में बर्फ़बारी का पहला एक छींटा लगेगा। गलियात में ऑलरेडी जो बुलंद पहाड़ थे वहाँ पे हल्की बल्कि जो स्नोफॉल है वो पिछले हफ्ते भी हुई है। आज भी यालाबारी वहाँ पे हुई और यालाबारी वहाँ पे रोज़ाना होती रहेगी। लेकिन जो प्रॉपर स्नोफॉल है उसकी अगर बात की जाए तो वो नवंबर के फर्स्ट वीक में गलियात में कम अज़ कम इंशाअल्लाह ताला 1 फुट से ज़्यादा बर्फ़बारी हो सकती है। कश्मीर के पहाड़ों के ऊपर 15 दिन पहले भी बर्फ़बारी हुई, अक्टूबर के अख्तिताम के ऊपर भी होगी। नवंबर के पहले 10 दिनों में भी बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा। मैदानी इलाकों में बरसात रहेगी। तो मामूल से तकरीबन नवंबर के जो पहले 10 दिन हैं 200% बारिशें जनूबी इलाकों में ज़्यादा होंगी। 50% जो बारिशें हैं मामूल से वो शुमाली इलाकों में ज़्यादा होंगी। मुल्क के वस्ती इलाकों में भी इंशाअल्लाह ताला ठंडी हवाएं चलेंगी। सर्दी की जो पहली लहर है जिसमें अच्छी खासी खुनकी होगी वो हमें नवंबर के फर्स्ट वीक में ज़रूर देखने को मिलेगी। हमारे जो सहली इलाके हैं, सहली पट्टी है बाशमूल कराची, तो नवंबर के पहले 10 दिनों में कराची में भी फ़िलहाल जो मौसम की मौजूदा सूरत हाल है उसको देखते हुए वहाँ पे अच्छी बारिश के आसार मौजूद हैं, जो एक खुशगवार तब्दीली होगी कराची वालों के लिए नवंबर में बरसात को देखना। इसी तरीके से सुबह सिंध के इलाकों में भी इंशाअल्लाह ताला मेरे अल्लाह ने चाहा तो अच्छी बारिशें होंगी। बलूचिस्तान में मामूल से ज़्यादा मगरबी निज़ाम आएंगे, शदीद सर्दी पड़ेगी,
پہاڑی علاقوں میں بھی، میدانی علاقوں میں بھی، اور جو بلوچستان کی پوری ساحلی پٹی ہے نومبر کے پہلے 10 دنوں میں وہ بھی معمول سے زیادہ برسات دیکھیں گے۔ خیبر پختونخوا کی بات کریں، پشاور، مردان، بنوں، کوہاٹ، یہ تو آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 100% علاقوں میں بارش ہوگی، تو یہاں پہ بھی موسم کی جو صورتحال ہے وہ بڑی اچھی رہے گی۔ پنجاب میں دھند کی بات کروں، مغربی ہواؤں کے پے در پے سلسلے آتے رہے ہیں اکتوبر میں بھی، تو واش آؤٹ ہوتا رہا ہے، اور یہ جو سموگ کی شدت تھی اس کو دھکیل کے ہم نے ہمسایہ ملک کی طرف بھیج دیے، تو مغربی ہوائیں ابھی بھی مسلسل داخل ہو رہی ہیں، تو سموگ کی شدت میں کمی رہے گی۔ دھند کی شدت میں کچھ اضافہ ہو سکتا ہے، جو ہمارے شمال مشرقی پنجاب ہیں، بالائی خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے ہیں، پہاڑی علاقے بھی، اور میدانی علاقے چار سدہ وغیرہ، پبی، سوابی، یہاں پہ بھی دھند کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ فیصل آباد ریجن میں بھی فوگ ہو سکتی ہے، لیٹ نائٹ ارلی ان دا مارننگ نومبر کے پہلے ہفتے میں۔ لاہور میں سموگ اور فوگ کی جو شدت ہے وہ نارمل رہے گی، کوئی شدید قسم کی اس وقت خطرناک صورتحال نہیں ہے، کیونکہ پے در پے مغربی لہریں آ بھی رہی ہیں اور آتی بھی رہیں گی، تو اس کی جو دورانیہ ہے سموگ کا وہ کم ہوتا رہے گا، لیکن احتیاط ضرور کیجیے گا۔ جس وقت بھی آپ کو فیل ہو کہ آپ کی آنکھوں میں مرچیں لگ رہی ہیں، سانس میں کچھ تکلیف ہو رہی ہے، تو اپنے جو گھر کی ونڈوز ہیں، یہ دروازے وغیرہ، ایگزاسٹ، یہ سب بند کر دیجئے اور کور کر لیجئے اوپر ان کے، کوئی بھی چیز جس طریقے سے ہوتی ہے ان کو یعنی پراپر طریقے سے سیل کر دیجئے، تاکہ وہاں سے آپ کو سموگ جو دھواں ہے وہ آپ کے گھر میں نہ آ سکے۔ جب بھی باہر جائیں اس وقت بھی اور آگے بھی ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ ایک تو یہ آپ کو بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے، دوسرا یہ آپ کو جو فضا میں پولوشن ہے اس سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ تو یہ موسم کے حال احوال۔ ہاں، کشمیر جانے والے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کشمیر جانا ہے برف باری دیکھنے کے لیے، تو پراپر جو سنو فال ہے وہ دسمبر میں ہوتی ہے، دسمبر میں ہی ہوگی۔ کلام کی بات کروں، مالم جبہ کی بات کروں، تو وہاں پہ نومبر کے پہلے ویک میں اچھی برف باری ہوگی۔ ناران شہر کی بات کروں تو انشاءاللہ تعالیٰ ناران شہر میں بھی نومبر کے فرسٹ ویک میں اچھی برف باری ہوگی۔ کاغان شہر تک یہ برف باری آئے گی، شوگرا میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ سیزن کی پہلی پراپر سنو فال جو ہے وہ اکتوبر کے آخری دنوں اور نومبر کے پہلے 10 دنوں میں 2 سپیل وہاں پہ برف باری کے انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آئیں گے۔ تو سکردو کی بات کریں، ستور کی بات کریں، وہ آلریڈی ہمارے پاکستان کے سب سے ٹھنڈے ترین علاقے ہیں، تو وہاں پہ بھی ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ جو سردی 1 مہینہ لیٹ تھی وہ 1 مہینہ پہلے وہاں پہ آئی، وہاں پہ شدید سرد موسم ہے، تو مزید ٹھنڈ وہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گی۔ سفر کے لیے پوچھتے ہیں لوگ کہ ہم نے ٹریولنگ کرنی ہے، تو ڈیورنگ سنو فال، ڈیورنگ سٹارم، ہیل سٹارم آ سکتے ہیں۔ مری اور گلیات میں ہیل سٹارم کثرت سے آتے ہیں، تو جس وقت یالہ باری ہو رہی ہوتی ہے اس وقت آپ پہاڑی علاقوں میں جب آپ سفر کرتے ہیں تو پھسلن کے باعث حادثات پیش آتے ہیں۔ تو اب اپنے گاڑیوں کے اندر، اپنے ٹول باکس میں آپ نے سنو چین ضرور رکھ لینی ہے۔ جو برف باری کے شوقین ہیں، کسی بھی ایریا میں جب یہ سسٹم ایکٹیو ہوں گے پاکستان میں، تو آپ انجوائے کرنا چاہتے ہیں برف باری کو، تو آپ سب کو اپنے گاڑیوں میں سنو چینز ضرور رکھنی پڑیں گی، کیونکہ خدا نخواستہ کہیں پہ بھی آپ پھنس جائیں، کہیں پہ بھی کوئی اس طریقے سے ایشو آئے جہاں پہ آپ کی گاڑی سکڈ کرے، تو آپ چین لگا کے اپنی گاڑی کو وہاں سے نکال سکتے ہیں۔ کراکرم ہائی وے کے اوپر بارشوں کے باعث کوہستان میں لینڈ سلائڈنگ کے واقعات آتے رہیں گے، سکردو روڈ کے اوپر بھی لینڈ سلائڈز ہوتی رہیں گی۔ باقی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ خنجراب پاس جو ہے وہ سارا سال اب کھلا رہے گا۔ وہاں پہ شدید سردیوں میں بھی ایک ایگریمنٹ ہوا ہے کہ وہاں پہ جو تجارت ہے، تجارتی سرگرمیاں ہیں، تو خنجراب بارڈر سارا سال کھلا رہے گا۔ تو آپ کے لیے، سیاحوں کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ دسمبر، جنوری، فروری میں بھی جب وہاں پہ شدید ٹھنڈ ہوتی ہے، -30 ٹیمپریچر جاتا ہے، تو آپ خنجراب بارڈر کی سیر کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ آنے والے موسم میں جو بارشیں ہیں اس میں جو ہمیں نفع ہے، خیر ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہمیں منتقل فرما دے، اور اہل پاکستان کو تمام قسم کی زمینی و آسمانی افواج سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ مزید تفصیلات کے لیے فالو کرتے رہیں۔ کسی بھی وقت آپ کو مزید ڈیٹیل سے شہروں کے حساب سے کہ کہاں پہ کتنا بارش متوقع ہے وہ سب بتاؤں گا۔ فی الحال انجوائے کیجیے، اجازت دیجیے۔ پاکستان پائندہ باد۔